السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ. معزز ناظرین، جیسا کہ ہمیں امید ہے آپ سب لوگ جہاں کہیں بھی ہوں گے خیر و عافیت سے ہوں گے، اور اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ آپ سب کو جہاں کہیں بھی رکھے شاد و آباد رکھے. معزز ناظرین، جیسا کہ آپ سبھی کو معلوم ہے کہ ماہ رمضان کی آمد ار قریب ہے، ماہ رمضان آنے والا ہے، تو ماہ رمضان کو چاند کو دیکھ کر ایک دعا پڑھی جاتی ہے. استقبال رمضان کے تعلق سے حضور اکرم نور مجسم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا یہ بھی معمول مبارک تھا کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم رمضان المبارک کا چاند دیکھ کر یہ دعا پڑھا کرتے تھے، اللہم اہلہ علینا بالامن والایمان والسلامت والاسلام والعافیت المجللت ورفع الاسقام والعون علی السیام والصلاة وتلاوت القرآن، اللہم سلمنا لرمضان وسلمہ لنا وتسلمہ منا حتی یخرج رمضان وقد غفرت لنا ورحمتنا وعفوت عنا. آپ بھی اس دعا کو پڑھیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ پر عمل کریں. اللہ رب العزت ہم سب کو اس رمضان کے لیے امن و سکون والا بنائے، اور اس میں ہماری بخشش و مغفرت فرمائے، اور ہمارے درجات کو بلندی عطا فرمائے. آپ بھی اس دعا کو پڑھیں اور اس دعا کو صدقہ جاریہ کی نیت سے زیادہ شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں. آپ کا ایک شیئر کسی کی زندگی بدل سکتا ہے، اور دین کی بات کو آگے پھیلانا صدقہ جاریہ ہے، اور صدقہ بلاؤں کو ٹال دیتا ہے.